I'm going to go to the hospital.
ठीक है ना जय श्री राम जय श्री राम भैया सूर्य के मंदिर से दोस्तों।
کل صبح دس بجے فردوس محل میں مولانا کے ڈی جے کی مجلس ہے، کل صبح دس بجے فردوس محل امام بارگاہ میں مولانا مرحوم کے ڈی جے کی مجلس ہے، اور فلانی مجلس بھی شاید کتاب وغیرہ